9th क्लास, अस्सलाम वालेकुम। सोशल स्टडीज़ में आज हम लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 9 का बी पार्ट करेंगे। ओरिजिन ऑफ द आइडियोलॉजी एंड इट्स सिग्निफिकेंसेस के नज़रिए के माखज़ और उसकी अहमियत बयान करें। ठीक है, हम दोबारा रिकॉल करते हैं कि व्हाट इज़ अ आइडियोलॉजी। ठीक है, आइडियोलॉजी क्या है, नज़रिया क्या है। लफ्ज़ नज़रिया अरबी ज़बान के लफ्ज़ नज़र से निकला है, जिसके मायने है देखना, यानी नज़रिया अक्ल और शऊर की निगाह से देखने के मायने देता है। अंग्रेज़ी ज़ुबान में नज़रिए को आइडियोलॉजी कहते हैं। ठीक है, आइडियल में वो कमालात होते हैं, वो खूबियाँ होती हैं जो किसी शख्स के गुमान में पसंदीदा होती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, कोई शख्स कहता है वो अल्फ़ा अहद होता है, वो ऑनेस्ट होता है, ठीक है, अपने वादे को, अपने प्रोमिसेस को पूरा करने वाला होता है, तो ये उसके आइडियल्स होते हैं। इस सूरत में वो ना खुद इन चीज़ों को अपनाता है, इन पे अमल करता है, बल्कि जो दूसरे लोग इनको पसंद करते हैं, ठीक है, उनको वो जो इस पे अमल करते हैं उन लोगों को भी वो बंदा पसंद करता है। इसीलिए माहिरीन ने नज़री की तारीफ़ इन अल्फाज में की है कि नज़रिया फ़िक्र के एक ऐसे वसी ज़ाब्ते को कहते हैं जो इंसानी ज़िंदगी के तमाम शोबे, यानी उसका सकाफ़त, सियासत, मईशत वगैरह में एक ख़ास अंदाज़ पैदा करता है। यानी हम कह सकते हैं आइडियोलॉजी इज़ अ सेट ऑफ द पॉलिटिकल एंड कल्चर प्रिंसिपल ऑन विच अ नेशन और सिविलाइजेशन इज़ बेस्ड। क्लियर हो गया। अब हम पढ़ते हैं सोर्सेज ऑफ आइडियोलॉजी, यानी आइडियोलॉजी के माखज़ क्या है। माखज़ मतलब वो चीज़ें जिनसे कोई नई कौम, नई नज़रियात तश्कील पजीर होते हैं। नज़रियात के जो बुनियादी माखज़ है वो इंसान का अक्ल व शऊर ही है। ठीक है, हम ये भी कह सकते हैं कि नज़रियात के कायम होने में ज़ाती तजर्बात और हालात का मुशाहिदा व मुताला अहम किरदार अदा करता है, लेकिन इसके अलावा कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं जिनसे नज़रियात वक़ू पज़ीर होते हैं। सोर्सेज ऑफ आइडियोलॉजी फॉलोइंग एलिमेंट लीड टू द फॉर्मेशन ऑफ एन आइडियोलॉजी अमंग पीपल। मंदरजा ज़ेल अनासर की वजह से लोगों में नज़रियात की तश्कील होती है। कॉमन रिलीजन, मुश्तरका मज़हब। जी स्टूडेंट्स, हाईलाइटेड लाइंस हैं, यही आपका आंसर है। बाकी सारे क्वेश्चन आंसर की तरह इसको भी मैंने हाईलाइटेड जो हैं वही लाइंस आपने अपनी नोटबुक पे नोट करनी है। रिलीजन इज़ नॉट ओनली अ सेट ऑफ द adoration worship, but it has profound impact on the whole of the social life. मज़हब चंद मखसूस इबादत का मजमुआ नहीं, बल्कि वो पूरी माशरती ज़िंदगी पर गहरे असरात डालता है। Every religion maintains social relationship in the light of the specific ideas कि हर मज़हब, दुनिया में जितने भी मज़ाहिब हैं, हर मज़हब ने समाजी ताल्लुकात को मखसूस नज़रियात की रोशनी में इस्तवार किया। नंबर 2 है कॉमन रेस, मुश्तरका नस्ल। ठीक है, कॉमन आइडियाज़ आर ओरिजिनेटेड फ्राम कॉमन रेस। मुश्तरका नस्ल से ही मुश्तरका नज़रियात पैदा होते हैं, जन्म लेते हैं। लास्ट लाइन पे आ जाए इनके। Racism is a strong bonds which, because of the common ideas, bind the human being in blood-like relationship. ठीक है, कि हम नस्ली एक मजबूत बंधन है। हम नस्ली मतलब एक ही नस्ल का होना, जो मुश्तरका नज़रियात के बायस इंसानों को खूनी रिश्तों में मुंसलिक किए हुए होता है। ठीक है, एक ही रिश्ते की वजह से लोग एक दूसरे के साथ ताउन करते हैं, एक कौम को तश्कील देते हैं। थर्ड वन इज़ कॉमन लैंग्वेज एंड रेजिडेंसी। कॉमन लैंग्वेज, लैंग्वेज इज़ द मीन ऑफ कन्विंसिंग द फीलिंग्स एंड डिमांड्स एंड थॉट टू अदर्स। ठीक है, ज़ुबान के ज़रिए से ही लोग अपने जज्बात, एहसासात और ख्यालात दूसरों तक पहुंचाते हैं। ये बीच की लाइन नहीं है, इन द वे से अपने स्टार्ट करना है। इन द वे ऑफ लिविंग एंड हारमनी इन आइडियाज़ डिपेंड मोस्टली ऑन अ कॉमन टेरिटरीज। ठीक है, कि लोगों के तौर तरीक़ों से, वे ऑफ लिविंग ने तौर तरीक़ों से, हारमनी कहते हैं यकसानियत को। ठीक है, लोगों के तौर तरीक़े और नज़रियात में यकसानियत काफ़ी हद तक कॉमन रेजिडेंस की वजह से होती है, या मुश्तरका रहाइश का मरहून मिन्नत है।
نمبر 4 ہے کامن پولیٹیکل پرپس، مشترکہ سیاسی مقاصد. Because of common political purpose and political ideas, most of the nation of the present age try to achieve political freedom. دور حاضر کی یا موجودہ دور کی بہت سی قومیں اپنے مشترکہ سیاسی مقاصد اور سیاسی نظریات کی بدولت اپنی سیاسی آزادی حاصل کرنے کی کوشش کرتی ہیں. کامن کسٹم یعنی مشترکہ رسم و رواج. کامن کسٹم ہے پلے اے ویٹل رول ان دا فاؤنڈیشن اینڈ ڈیولپمنٹ آف آئیڈیاز ان ایوری ایج. ٹھیک ہے کہ ہر دور میں نظریات کی تشکیل میں مشترکہ رسم و رواج نے ایک اہم کردار ادا کیا ہے یا ان کا بڑا عمل دخل رہا ہے. جی اسٹوڈنٹ، ہم نے اس کے سورسز آف آئیڈیالوجی پڑھ لیے. ٹھیک ہے، انہوں نے کوشچن میں آپ سے 2 چیزیں پوچھی ہیں، سورسز آف آئیڈیالوجی اینڈ اس سگنیفیکینس اور اس کی اہمیت. سگنیفیکینسز آف آئیڈیالوجی، آئیڈیالوجی کی اہمیت. جی اسٹوڈنٹ، اس میں جو پرپل کلر سے جو ہے آپ نے اس کی ہیڈنگ دے کے لکھنا ہے. ٹھیک ہے، فار ایگزامپل فرسٹ لائن میں ہے پرپز ہے یعنی مقصد. آپ نے اپنے پین کاپی میں جب آپ اس کو نوٹ لکھیں گے تو پرپز کو آپ ہیڈنگ کے طور پہ کریں گے، اور جو اورنج لائن والی وہ اس کی ڈیٹیل ہو جائے گی. کلیئر ہو گیا؟ فرسٹ لائن میں پرپز یعنی مقصد. ٹھیک ہے، مین ہیز بین سینٹ ٹو دس ورلڈ وتھ سم پرپز. انسان اس دنیا میں ایک مقصد کے تحت آیا ہے. The existence of a nation is reflected through their ideas. قوموں کے وجود کا پتہ ان کے نظریات یا آئیڈیاز سے ہوتا ہے. کلیئر ہو گیا؟ اس میں پرپس کو آپ نے ہیڈنگ لکھنی ہے، نیچے جو اورنج لائن میں ہے وہ اس کی ڈیفینیشن ہو جائے گی، اس کو ڈیٹیل کے ساتھ ہو جائے گا. نمبر 2 پرپس اس کا ہیڈنگ ہے کانشیسنس آف پرپس یعنی مقصد کا شعور، علم، آگاہی. ٹھیک ہے، یہ اس کی ہیڈنگ ہوگی. آئیڈیاز کریٹ کانشیسنس آف پرپس امنگ نیشن. ٹھیک ہے کہ نظریات قوموں میں مقصد کا شعور اور آگاہی پیدا کرتے ہیں. تھرڈ ون ہے فاؤنڈیشن یعنی بنیاد. آئیڈیاز پرووائڈ دا فاؤنڈیشن ٹو اینی پولیٹیکل، اکنامیکل، سوشل اور کلچر موومنٹ. ٹھیک ہے کہ نظریہ کسی بھی سیاسی، معاشی، معاشرتی اور ثقافتی تحریک کو بنیاد فراہم کرتا ہے. نمبر 4 ایکسس یعنی محور. ٹھیک ہے، محور مطلب اس کے ارد گرد گھومنا ہوتا ہے. جیسے زمین اپنے محور پہ روٹیٹ ہوتی ہے تو یعنی اس میں آئیڈیاز جو ہے وہ محور کا کام کرتے ہیں. آئیڈیاز آر دا ایکسس اراؤنڈ وچ لائف ریوولز. نظریہ جو ہے انسانی زندگی کا محور ہے. ٹھیک ہے، یعنی ہماری ساری زندگی اسی نظریے کے گرد گھومتی ہے. نمبر 5 ہے ڈسپلن یعنی نظم و نسق، نظم و ضبط وغیرہ. ٹھیک ہے، آئیڈیاز پرووائڈ ڈسپلن ٹو دا ویریس اسپیکٹ آف دا ہیومن لائف. نظریہ انسانی زندگی کے مختلف پہلوؤں کو نظم و ضبط مہیا کرتا ہے یا ان کو دیتا ہے. نمبر 6 ہے ڈیوٹیز اینڈ رائٹ. آئیڈیاز ڈٹرمائن دا نیشنل ڈیوٹیز اینڈ رائٹ. نظریہ انسان کے ایک دوسرے کے ساتھ حقوق و فرائض کا تعین کرتا ہے. نمبر 7 ہے انویزیبل ڈائنامک. ٹھیک ہے، نہ نظر آنے والی متحرک، زندہ اور متحرک جو ہے نہ نظر آنے والی جو متحرکات ہوتی ہیں. آئیڈیاز از جسٹ لائک سم تھنگ وچ از انویزیبل. نظریہ ایک ایسا ہے جو کہ نہیں نظر آتا. ٹھیک ہے، جس کی ہمیں نظر نہیں آتی، یعنی وہ ایک روح کے مانند ہے کہ ہمیں دکھائی نہیں دیتا. بٹ دا نیشن لک لائفز اینڈ ڈائنامک بیکاز آف اٹ. لیکن جو قومیں ہیں وہ اسی کی بدولت زندہ اور متحرک نظر آتی ہیں، یعنی آئیڈیا کی وجہ سے. تو جس طرح ایک انسانی جسم میں روح ہوتا ہے، روح ہمیں نظر نہیں آتا لیکن جسم اسی کی بدولت زندہ اور حرکت کرتا ہوا ہے. جب روح نکل جاتی ہے تو جسم بھی ڈیڈ ہو جاتا ہے. اسی طرح قوموں میں بھی آئیڈیاز جو ہے، نظریہ جو ہے وہ انویزیبل ہے، نظر نہیں آتا لیکن وہ قوموں کو زندہ اور حرکت میں رکھتا ہے. نمبر 8 آئیڈیاز یعنی نظریے. If a nation ignore its ideas, it endangers its existence. کہ آئیڈیا جو ہے اگر کوئی قوم اپنے نظریات کو اگنور کر دے، پس سے پشت ڈال دے، نظر انداز کر دے، تو اس سے اس قوم کا وجود خطرے میں پڑ جاتا ہے. آپ نے سائنس میں انڈیجرس کلاس پڑھا ہے کہ یعنی جو
ویسے جانور، کچھ پودے جن کی زندگی ختم ہے، ان کی بقا، ٹھیک ہے، وہ سروائیول ان کے لیے مشکل ہے. تو اس طرح اگر کوئی قوم اپنے نظریات کو نظر انداز کر دے تو ان کا وجود خطرے میں پڑ جاتا ہے. 9 کلاس یونٹ نمبر 1 کی ساری ایکسرسائز کمپلیٹ ہو گئی. یہ اس کا لاسٹ کوسچن ہے جو اپنے کاپیز پر اس کو نوٹ کرنا ہے. اوکے، یہ آپ کا ہوم ورک ہے.